نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم ونصلي ونسلم على آله الطيبين الطاهرين المطهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين المكرمين وأولياء أمته والصالحين وعلماء ملته العاملين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين صدق الله مولانا العظيم. معزز سامعین و ناظرین اور خواتین و حضرات اور مشائخ علماء اور اساتذہ کرام اور طلبہ و طالبات اور جمیع مستفیدین اور مستفیدات، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم قرآن و سنت کی روشنی میں عقائد صحیحہ کے موضوع پر سلسلہ وار گفتگو کر رہے ہیں، اور اس باب میں پہلا بنیادی مسئلہ جس کے مختلف پہلوؤں پر ہم روشنی ڈالتے چلے آ رہے ہیں قرآن مجید کے حوالے سے، کہ یہ فتنہ کہ ہمارے لیے صرف قرآن ہی حجت ہے اور قرآن ہی اتھارٹی ہے اور صرف قرآن ہی کی پوزیشن اور حیثیت ایبسلیوٹ بائنڈنگ کی ہے، اور رہ گئی سنت نبوی اور احادیث مبارکہ، ان کی حیثیت حجت کی نہیں ہے، معاذ اللہ استغفر اللہ، اور حجیت میں اتھارٹی ہونے میں انہیں قرآن سے الگ کر دینا، اور دین کے باب میں عقائد احکام اور مسائل کی تشریح و تعبیر صرف قرآن سے کرنا، حدیث و سنت کو حجت سمجھے بغیر اور قرآن کی تعبیر تعویل تشریح اور تفسیر میں حدیث اور سنت نبوی کی مدد لیے بغیر، یہ جو فتنہ ہے اور گمراہی ہے اور کفر و الحاد ہے جو دین کے نام پر قرآن کے نام پر معاذ اللہ استغفر اللہ امت میں پھیلایا گیا اور اس پر زور دیا جا رہا ہے، تو ہم سب سے پہلے اس فتنہ کا قلع کما کر رہے ہیں، اور اس سوال کا جواب قرآن ہی مجید کے سینکڑوں آیات اور سینکڑوں مقامات سے مہیا کر رہے ہیں. اس کے بہت سے پہلوؤں پر گفتگو ہو چکی ہے، یہ قرآنی دلائل بے شمار بیان ہو چکے ہیں، آج ہم قرآنی دلائل کا ایک نیا چیپٹر شروع کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہ قرآن مجید نے خود، جو کہ بلا شک و شبہ حجت ہے، اس نے خود قرآن کو اور سنت کو، فرمان الہی اور فرمان رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم کو، اتھارٹی ہونے میں، حجت ہونے میں، اور حقیقت میں اپنے حکم کے اعتبار سے ایک ہی ہونے میں،
ایک نیا اسلوب اختیار کیا ہے، اور وہ یہ کہ بہت سے احکام قرآن مجید نے اس طرح دیے جن میں ذکر اللہ اور اللہ کے رسول کا آیا ہے واو عاطفہ کے ساتھ، وہی واو عاطفہ جس پر ہم شر و بسط کے ساتھ گفتگو پچھلی نشستوں میں کر آئے ہیں، مگر اللہ اور اللہ کے رسول دونوں کا ذکر کر کے ضمیر دو کی بیان نہیں کی، ضمیر واحد کی استعمال کی۔ یہاں عام سامعین کے لیے اور عام طلبہ کے لیے اور سوسائٹی کے عام لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ سمجھا دوں، مختلف زبانوں کے اپنے سٹائل ہوتے ہیں اور گرامیٹیکل پرنسپلز ہوتے ہیں۔ مثلاً اردو زبان میں صرف یا ضمیر واحد ہوتی ہے یا جمع ہوتی ہے، یعنی اگر ایک شخص کی بات ہے، ایک فرد کی بات ہے، تو اس کے لیے ہم کہیں گے کہ اس شخص نے یہ کہا، وہ کھا رہا ہے، وہ آ رہا ہے، وہ بیٹھا ہے، وہ چل رہا ہے، تو ہم وہ یوز کریں گے، اس کا لفظ یوز کریں گے، اس کو ہے کہیں گے، اس سے پتہ چل جائے گا کہ ایک شخص کی بات ہو رہی ہے۔ تو اردو میں یہ ضمیر واحد ہے، اور اگر ایک سے زائد ہیں، خواہ دو آدمی ہیں، خواہ تین ہیں، خواہ سو ہیں، خواہ دس ہزار ہیں، خواہ لاکھوں میں ہیں، تو اس کے لیے جمع کا صیغہ استعمال ہوگا۔ وہ آ رہے ہیں، وہ بیٹھے ہیں، ان سب نے ہاتھ اٹھائے، انہوں نے نعرہ لگایا، تو ہم یوں نہیں کہیں گے اس نے نعرہ لگایا، انہوں نے، اب انہوں نے کہہ دیا، یا وہ آ رہے ہیں، یا وہ بیٹھے ہیں، یا بیس چالیس پچاس آدمی ہیں تو وہ کھانا کھا رہے ہیں، یہ اس طرح کا صیغہ استعمال ہوگا جمع کا۔ اس جمع میں دو افراد بھی ہو سکتے ہیں، اور دو کی بجائے بیس بھی، اور بیس ہزار بھی، اور بیس لاکھ بھی۔ بس یہ دو ضمیریں، دو صیغے یوز ہوتے ہیں۔ یہی انگلش میں ہم اگر ایک شخص کی بات کریں گے تو کہیں گے ہی از ڈوئنگ دس، ہی از ایٹنگ، ہی از سٹنگ، ہی ہیز سیڈ دس اینڈ دیٹ، ہی کے لیے کہیں گے۔ اگر متکلم کا صیغہ ہوگا تو آئی بولیں گے، آئی وانٹ دس، آئی ایم گوئنگ ہیئر اینڈ دیئر، آئی ایم پرفارمنگ مائی ڈیوٹی، آئی بولیں گے، تو اس سے مراد ہوگا کہ ایک شخص ہے۔ اور اگر ایک سے زائد ہیں، دو ہوں، تین ہوں، دس ہوں، ہزار ہوں، اردو کی طرح ہی انگلش کا طریقہ ہے، پھر لفظ بول دیں گے، وی لیو ہیئر، وی آر ڈوئنگ دس، وی اسٹڈی ان دس اسکول، وی آر ٹریولنگ آن دس اینڈ دیٹ ڈیٹ۔ یا ان کے لیے کہیں گے تو دے آر پلئنگ کرکٹ، دے آر پلئنگ فٹ بال، دے ہیو لاس دیئر گیم، پوری ٹیم کے لیے کہیں گے دے ہیو لاس دیئر گیم اینڈ کم بیک، دے آر اسٹڈنگ، دے آر لسننگ ٹو مائی لیکچر۔ تو دے بولیں گے، اس میں دس بھی ہو سکتے ہیں، دو بھی ہو سکتے ہیں، ہزار بھی ہو سکتے ہیں۔ تو انگلش اور اردو کے جو گرامیٹیکل پرنسپلز ہیں واحد اور جمع کے، وہ ایک جیسے ہیں۔ اب اس کو اچھی طرح آپ آسانی سے سمجھ گئے، اب اس پوزیشن میں آپ عربک کو لے لیں، عربی۔ عربی کا اصول جدا ہے، عربی میں ایک واحد ہے ایک کے لیے، اور جمع کا صیغہ استعمال ہوتا ہے کم سے کم تین یا تین سے زیادہ ہو۔ عربی میں دو افراد کے لیے جمع کا صیغہ یوز نہیں ہوتا، اس کے لیے تثنیہ کا ایک صیغہ الگ ہوتا ہے۔ تو عربی کے اندر چونکہ بہت زیادہ وسعت اور جامعیت ہے جو دنیا کی کسی زبان میں نہیں، تو اس کی ضمیریں اور اس کے صیغے بھی زیادہ وسیع ہیں، اور ہر ہر لفظ سے ہر ہر چیز کا صحیح اطلاق سمجھ آتا چلا جاتا ہے۔ اب انگلش اور اردو میں وہ آ رہے ہیں، اس سے آپ یہ تعین نہیں کر سکتے کہ وہ کتنے لوگ آ رہے ہیں۔ عربی سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں
جمع کا صیغہ ہوگا تو کم سے کم اتنا تعین ہو جائے گا کہ کم سے کم تین افراد ہیں یا زیادہ ہیں. اگر دو ہیں تو پھر تثنیہ کا صیغہ ہوگا فور ٹو. اگر ایک شخص ہے تو واحد کا صیغہ ہوگا. تو عربی میں کہا جائے گا ہوا ایک کے لیے، ہما دو کے لیے، ہم تین کے لیے یا تین سے زیادہ کے لیے. ہوا ہما ہم، اس طرح کبھی ضمیر آئے گی ہو، اسی طرح ہما ہم. اچھا، انگلش میں مرد اور عورت کا بھی فرق نہیں ہوتا کئی جگہوں پر، مثلاً جمع میں فرق نہیں ہوتا، واحد کا ہو تو ہی اور شی میں فرق ہوگا. جب وہی پلورل ہو جائے گا تو مرد ہوں یا عورت تو سب کے لیے دے ہوگا یا وی ہوگا. عربی میں ہر ہر جگہ سچویشن بدل جاتی. عربی میں ہوگا ہیا ہما، جمع کے لیے ہننا، صرف انگلش میں صرف دے تھا، اب یا ہننا ہو جائے گا. تو خیر یہ تو ڈیٹیل کی چیزیں ہیں، نقطہ سمجھانا یہ تھا کہ اگر دو کی بات ہو تو عربی میں تثنیہ کی ضمیر استعمال ہوگی، ایک کی ضمیر تب استعمال ہوگی اگر فقط ایک کی بات ہے. تو عربی میں کہا جائے گا انہما یفعلان ہکذا، یعنی بے شک یہ دو فرد یہ کام کر رہے ہیں. انہما یاکلان، یہ جب یہ بولا جائے گا تو یہ دو آدمی کھا رہے ہیں. انہما یشربان، یہ دو آدمی پی رہے ہیں. قالا قالا قالو، اس ایک شخص نے کہا، دو افراد نے کہا، تین افراد نے کہا. تو یہ تثنیہ کا صیغہ عربی میں واحد اور جمع کے درمیان ایڈ ہوتا ہے. کبھی بھی عربی اس کے بغیر آپ کو زبان اور عربی ادب کا جملہ نہیں ملے گا. اس کے پھر کچھ آگے تفصیلی قواعد اور ہیں، وہ میں درمیان میں چل کے اس استثناء کو بیان کروں گا. جب یہ بات آپ سمجھ گئے تو عربی میں لازمی ہے اگر دو کی بات ہو، دو کی، تو ضمیر بھی تثنیہ کی استعمال ہوگی. اب ہم قرآن مجید کی ان آیات کریمہ کی طرف آتے ہیں کہ قرآن مجید میں کئی مقامات ایسے ہیں جہاں اللہ اور اللہ کے رسول کی بات ہوئی دو کی، اور وہ حکم بیان کیا دو کے لیے مگر ضمیر واحد کی استعمال کی، تاکہ حکم کے اندر جو دوئی کا تصور ہے، ڈویلٹی کا تصور ہے، ڈیفرینشیٹ کرنے کا، جدا کرنے کا تصور ہے، اس کو بھی ختم کر دیا جائے اور یہ سمجھ لیا جائے کہ بے شک ذاتیں تو دو ہیں اللہ کی اور اللہ کے رسول کی، مگر ان کا حکم ایک ہے، ان کے فرمان کا معنی ایک ہے، ان کے حکم کی حجیت ایک ہے، ان کے حکم کی جو اتھارٹی ہے وہ ایک ہے، ون اینڈ دا سیم. یو کانٹ سے دیز آر ٹو ڈفرینٹ اتھارٹیز. اپنی اصل حجیت کے اعتبار سے وہ ایک ہی مصدر، ایک ہی منبع، ایک ہی اتھارٹی تصور کی جائے گی اور اسے ایک ہی حکم کے طور پہ لیا جائے گا. اب یہ آیہ کریمہ جو میں نے تلاوت کی شروع میں، یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 14 ہے. اس میں ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نے، اب یہ پہلی آیت کوٹ کر رہا ہوں اس کانسیپٹ کو الیبوریٹ کرتے ہوئے، فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو کوئی شخص اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے، دو کا ذکر آ گیا نا، اللہ کی نافرمانی اور اللہ کے رسول کی، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور اس کی حدوں کو توڑ دے، تو وہ اسے، یعنی اللہ اسے جہنم میں داخل کر دے گا جہاں وہ ہمیشہ رہے گا اور ذلت ناک عذاب ہوگا، اہانت انگیز عذاب ہوگا. اب یہاں دیکھیے، عام قاعدے کے اعتبار سے ہونا یہ چاہیے تھا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُمَا، عربی قاعدے کے اعتبار سے یوں ہونا چاہیے تھا
کہ جو کوئی اللہ کی اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُمَا، اور ان دونوں کی، چونکہ دو کی نافرمانی آ رہی ہے نا، تو دونوں کی نافرمانی کا مطلب ہے دونوں کی مقرر کی ہوئی حدوں کو توڑے، کراس کرے، دونوں کے احکام کو توڑے، دونوں کی حجت کی نفی کرے، تو ان کی حدود کراس کرے، توڑے، حدودہما ہونا چاہیے تھا، تو پھر اللہ انہیں جہنم میں ڈال دے گا، لیکن ایسا نہیں۔ قرآن مجید نے یہ جو عربی کا ایک مسلمہ اصول ہے اس کو نہیں اپنایا۔ اب ہم اس کو غلط نہیں کہہ سکتے کہ معاذ اللہ یہ آیت کریمہ عربی قاعدے کے خلاف ہے، نہیں، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ عربی کے تمام قواعد قرآن کے تابع ہیں۔ اگر کوئی چیز ظاہراً عبارت، کوئی جملہ عربی کے معروف اور مسلم قاعدے کے خلاف آ جائے گا تو ہم یوں نہیں کہیں گے کہ یہ عبارت معاذ اللہ عربی کے قواعد کے اعتبار سے غلط ہے، نہیں، استغفر اللہ العظیم، ہم اس کو بھی عربی کا ایک قاعدہ تصور کر لیں گے، یہ عقیدہ ہے مسلمان، وہ بھی ایک نیا قاعدہ بن جائے گا۔ یعنی قرآن کا اپنایا ہوا ہر اصول اور ہر اسلوب، ہر سٹائل، قرآن کا بیان کیا ہوا ہر اس کا جو لٹریری پیٹرن ہے قرآن مجید کا، وہ خود ایک نیا پرنسپل، گرامیٹیکل پرنسپل قائم کر دے گا، ایک نیا اصول بنا دے گا۔ تو یہاں بجائے یہ کہنے کے کہ جو ان دونوں کی حدوں کو توڑے، فرما دیا جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے اور اس کی حدوں کو توڑے، اب اردو ترجمے میں آپ بات کو سمجھ جائیں گے، تو یہ یوں نہیں قرآن نے کہا کہ ان دونوں کی حدوں کو توڑے یا ان کی حدوں کو توڑے، اس کو نہ جمع بنایا نہ تثنیہ، دو کے لیے بنایا، دو کا ذکر کیا مگر دونوں کے حکم کی نافرمانی کو اس کی حدوں کو توڑنا قرار دے دیا۔ یعنی یہاں آ کر وہ ضم ہو جاتی ہیں دونوں حجتیں اور دونوں حجیتیں اور دونوں اطاعتیں اور دونوں احکام جو ہیں ان کا وجوب اور ان کا لزوم، ان کی اوتھینٹیسٹی، ان کی بائنڈنگ کیپیسٹی، ان کی اتھاریٹیٹیونیس، ان کی مینڈیٹوری پروویژن، ان کی کمپلسری پروویژن، ان کی امپیریٹو پروویژن، ان کی اوبلیگیٹری پروویژن، یہ دو نہیں رہتی۔ جب اللہ اور اس کے رسول کے ذکر آتا ہے تو ان دا اینڈ جب حکم متعین کرتے ہیں تو وہ دونوں مل کر ایک ہو جاتی۔ یہ قاعدہ نیا بنا، تو عربی کے قاعدے کی خلاف ورزی نہ ہوئی بلکہ قرآن کی اس آیت کے سٹائل نے ایک نیا قاعدہ اور نیا حکم وضع کر دیا، اور یہ ثابت کر دیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا جب معاملہ آئے تو یہ ایکسیپشنل ہے، یہ اس میں استثناء ہے، یہ عام لوگوں کی بات نہیں ہے۔ یہ وجہ ہے کہ آپ الحمد سے والناس تک پورے قرآن مجید کا مطالعہ کر لیں، کسی جگہ قرآن مجید میں جہاں اللہ کے رسول کو چھوڑ کر اللہ اور مخلوق میں سے کسی اور کا ذکر آیا ہے، اللہ کا اور اس کے ساتھ اگر کہیں مخلوق کا ذکر آیا ہے تو کبھی بھی ضمیر واحد کی استعمال نہیں ہوگی۔ الحمد سے والناس تک میں آپ کو ایک قطعی طور پہ ایک چیلنج کی حیثیت سے ایک باقاعدہ اصول بتا رہا ہوں پورے قرآن میں۔ اول تو یہ ذہن میں رکھ لیں کہ واو عاطفہ کے ساتھ اس طرح بہت کم چانس آتا ہے کہ اللہ مخلوق کو اپنے ساتھ شامل کرے، ایک دو بڑی فیو ایکسیپشنز ہیں اور وہ ایکسیپشن بھی سمجھاتا ہوں کیوں۔ بالعموم اللہ رب العزت مخلوق کو واو عاطفہ کے ساتھ اور کہہ کر اپنے نام کے ساتھ نہیں ملاتا، پہلی بات یاد رکھ لیں۔ مخلوق کی کیا مجال کہ مخلوق کا نام اللہ کے نام کے ساتھ واو عاطفہ کے ساتھ جڑے، کیونکہ میں نے آپ کو بات بتا دی تھی کہ واو عاطفہ کا جو معنی ہے نحو کے لحاظ سے اور اصول کے اعتبار سے وہ جمع اقتران اور تشریک پر دلالت کرتا ہے، اکٹھا ہونے اور اس حکم میں دونوں کے یکساں طور پہ شریک ہونا، یکساں پارٹیسپیشن، تشریک پر دلالت کرتا ہے۔ اس لیے اس واو عاطفہ کو واو مشرکہ بھی کہتے ہیں، واو مشرکہ کہ تشریک پیدا کرتا ہے، دونوں کو شریک کر دیتا ہے اس حکم میں اکٹھا۔ یہاں ایک نقطہ سمجھ لیں،
یہ ایک عام آدمی کا کیس نہیں ہے، مگر چونکہ میری گفتگو علماء بھی سن رہے ہیں، اساتذہ بھی سن رہے ہیں، اہل علم و فن بھی سن رہے ہیں، اور ایسے لوگ بھی جن کو چلو تھوڑی زیادہ سود بدھ ہے، اتنی کہ کم سے کم سادہ لوگوں کو گمراہ کرنے جتنے کرنے کے لیے ہیں، اتنی سوجھ بوجھ ہے کہ دو چار اٹکل پچو لگا کے عام لوگوں کو گمراہ کر سکتے ہیں، کنفیوز کر سکتے ہیں، ہر قسم کا طبقہ سنتا ہے۔ تو کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ نحو کی بعض کتابوں میں اور اصول کی بعض کتابوں میں، بعض نحات کے مذہب میں جو واو عاطفہ ہے وہ تشریق کے لیے نہیں، وہ ترتیب کے لیے آتی، اس کا ذکر بھی آیا ہے، مگر جمہور نے اس کو رد کیا ہے۔ ان کا مطلب یہ ہے کہ جب واو عاطفہ لگے تو پھر اس کا مطلب جتنی چیزوں کے درمیان واو واو لگتی ہے، اس کا معنی ہوتا ہے کہ یہ احکام اس ترتیب سے ہوں گے، اس سے ترتیب مراد لی جاتی، تشریق نہیں، بلکہ ایک پرائیورٹی، ایک ترتیب بنائی جاتی، پہلے یہ ہوگا، پھر یہ، پھر یہ، پھر یہ، ترتیب بنائی جاتی۔ اس کو جمہور نحات نے، ائمہ نحو نے اور ائمہ اصول نے رد کر دیا کہ قرآن مجید میں ایسی کئی آیتیں ہیں کہ جہاں واو عاطفہ کئی چیزوں کے درمیان لگی اور دوسرے مقام پر اس سے ترتیب کو بدل کر وہی بات بیان ہوئی۔ تو اگر اس کا مطلب ترتیب ہوتا، ارینجمنٹ ہوتا، تو دوسرے مقام پر ان چیزوں کے ارینجمنٹ کو بدل کر آیت نازل نہ ہوتی، تو ثابت ہوا کہ یہ ترتیب پہ دلالت نہیں کرتی۔ اس طرح آپ وضو کو لے لیں، وضو کی آیت ہے، اس کے اندر ارشاد فرمایا گیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهکم وایدیکم الى المرافق وَمْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ۔ اگر ترتیب مراد لی جاتی تو حکم یہ ہوتا کہ پھر یہ ترتیب وضو میں فرض ہو جاتی، یہ ترتیب وضو میں فرض ہو جاتی، جا کہ ترتیب وضو کے اندر فرض نہیں ہے، ائمہ کے ہاں فقہ میں، شریعت میں یہ ترتیب فرض نہیں ہے، یہ چار فرائض وضو ہیں مگر ترتیب اٹ سیلف فرض نہیں ہے۔ تو اگر واو عاطفہ ترتیب پہ دلالت کرتی تو جس طرح چار ارکان ہیں وضو کے آیت میں بیان ہوئے، اسی طرح ان کی ترتیب پانچواں رکن ہو جاتی، وہ بھی فرض ہو جاتی، مگر نہیں۔ اور کئی مقامات ہیں جس میں قرآن مجید میں ایک ہی بات بیان ہوئی ہے، انبیاء کا ذکر آیا ہے، واو عاطفہ کے ساتھ کسی ایک جگہ کسی نبی کا ذکر پہلے، دوسرے کا بعد، پھر اس کے بعد دوسرے مقام پر وہ حکم بدل گیا ہے، کئی مقامات پر بعض اور اعمال کی ترتیب بدل دی ہے ذکر کرنے میں۔ تو ترتیب، قرآن مجید کی کئی آیتیں ہیں جو اسٹیبلش کر دیتی ہیں کہ یہ ترتیب پر دلالت نہیں کرتی، تشریق پر کرتی۔ جب تشریق کی بات ہو گئی تو اب قرآن مجید میں ایکسیپشن ہے، میں بات کر رہا تھا کہ مخلوق کو بالعموم اللہ تعالیٰ واو عاطفہ کے ذریعے ایک فعل میں، ایک حکم میں اپنے ساتھ شریک نہیں کرتا۔ اول تو مخلوق واو عاطفہ کے ساتھ اسم الہی کے ساتھ شریک نہیں ہوتی، اللہ جمع نہیں کرتا، یہ صرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا استثناء ہے، صرف حضور علیہ السلام کی ذات اقدس کو اللہ نے اپنے محبوب پیغمبر، نبی اور رسول کو کئی مقامات میں، کئی احکام میں، میں ان کا ذکر اس بحث کے بعد کروں گا، سو آیتیں ایسی ہیں، سو یاد رکھ لیں، سو مقامات پر، سو احکام میں اللہ رب العزت نے واو عاطفہ کے ذریعے حضور علیہ السلام کو اپنے ساتھ کسی نہ کسی حکم میں شریک کیا ہے، سو ڈیفرنٹ احکام میں اللہ نے حضور علیہ السلام کو اپنے ساتھ شریک کیا ہے۔ دو باتوں کو ذہن کر، ایک میں نے کہا تھا، ذہن نشین کر لیں کہ اطاعت پر دلالت کرنے والی آیتیں صریحاً لفظ اطاعت کے ساتھ 38 ہیں، جن میں حضور کی اطاعت کو واجب کر دیا ہے اللہ نے اپنی اطاعت کی طرح، لیکن لفظ اطاعت کے ساتھ اور لفظ اطاعت کے بغیر دوسرے الفاظ کے ساتھ، جہاں حضور علیہ السلام کی اطاعت، آقا علیہ السلام کی سنت، آقا علیہ السلام کا فرمان، آقا علیہ السلام کا حکم اور امر واجب ہوتا ہے قرآن کی طرح، فرمان الہی کی طرح، ایسے مقامات 150 ہیں قرآن مجید میں، 150 جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کی اطاعت اور سنت کا واجب ہونا اللہ کے حکم کی طرح بیان کر دیا، وہ 150 ہیں۔ اور اب میں ایک تیسری چیز بیان کر رہا ہوں، وہ یہ کہ سو آیتیں ایسی ہیں قرآن مجید میں
جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف چیزوں اور مختلف معاملات اور احکام میں خود کو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو واؤ عاطفہ کے ذریعے شریک کیا، اکٹھا جمع کیا ہے. اس میں سے کچھ نمونے میں بعد میں بیان کرتا ہوں. 100 جگہوں پر جمع کیا ہے، جبکہ دوسری مخلوق الحم سے والناس تک ایک مقام پر بھی اللہ رب العزت نے خالق اور مخلوق کا ذکر واؤ عاطفہ کے ذریعے جمع نہیں کیا. تو کوئی بات تو ہوگی جو فرق اللہ نے قائم رکھا ہے، ہم اس فرق کو کیوں مٹاتے ہیں؟ ہمیں چڑ کیا ہے آقا علیہ السلام کی ذات کی عظمت سے؟ ہمیں کیا چڑ ہے عظمت و رفعت مصطفیٰ سے؟ ہمیں کیا چڑ ہے عظمت نبوت مصطفیٰ سے، عظمت رسالت مصطفیٰ سے، عظمت شان مصطفیٰ سے، آقا علیہ السلام کی شان محبوبیت کے ساتھ، آقا علیہ السلام کی قدر و منزلت کے ساتھ، اللہ کی بارگاہ میں آقا علیہ السلام نے کی جو وہ تعظیم و تکریم اللہ نے دی ہے امت کے لیے، اس سے ہمیں کیا چڑ ہے کہ اللہ 100 مختلف معاملات میں اور احکام میں اور امور میں رسول کو اپنے ساتھ ملائے، شریک کرے، اور ہم تلے ہوئے ہیں پھوڑنے پر، جدا کرنے پر، فرق کرنے پر. وہ اس لیے کہ اللہ کے حکم کو ڈیمونسٹریٹ کرنے والے ہی صرف رسول پاک ہیں، اور تو ہے کوئی نہیں. اللہ کے حکم کو، میسج کو کمیونیکیٹ کرنے والے ہی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور تو ہے کوئی نہیں. اللہ کے منشا کو الیبوریٹ کرنے والے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور تو ہے کوئی نہیں. اللہ رب العزت کا ہر حکم، ہر منشا، ہر امر، ہر نہیں، اس کو عملی شکل دینے والے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اسے ریسیو کر کے ہمیں پہنچانے والے حضور علیہ السلام ہیں، اس کی شرح کرنے والے، اس کو ایکسپلین کرنے والے، اس کو عملی جامہ پہنا کر ہم تک پہنچانے والے. بھائی آقا علیہ السلام کے سوا منشا الہی کا ہم تک پہنچنے، سمجھنے، سمجھانے کا ذریعہ ہی کوئی نہیں. اس لیے وہ 100 مقامات پر نئے نئے احکام میں، امور میں، معاملات میں حضور علیہ السلام کو واؤ عاطفہ کے ذریعے اپنے ساتھ شریک کرتا ہے، جبکہ کسی اور مخلوق کو یہ مقام نہیں دیا اللہ پاک نے. اگر آقا علیہ الصلوۃ والسلام یا اللہ کا نبی اور رسول عند اللہ بارگاہ الوہیت میں اپنے قرب، اپنی منزلت، اپنی قدر، اپنی عزت اور اپنی عظمت کے اعتبار سے باقی مخلوق جیسا ہوتا، تو باقی مخلوق کو بھی اللہ رب العزت یہی شرف عطا کرتا کہ وہ عاطفہ کے ذریعے اپنے ساتھ ان کے ناموں کو بھی شریک کرتا. مگر نہیں، اللہ پاک مخلوق کو یہ شان نہیں دیتا، مخلوق کو یہ قدر و منزلت نہیں دیتا کہ اپنی ذات کے ساتھ وہ عاطفہ کے ذریعے ان کو شریک ٹھہرائے. نہیں، یہ صرف آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے. اور جو میں نے کہا استثناء، وہ بھی سن لیجئے. وہ فرمایا وہ صلاۃ کے معاملے میں، درود کے معاملے میں، وہ فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے، فرشتے مخلوق ہیں. یہاں واؤ عاطفہ اور واؤ مشرکہ کے ذریعے اللہ نے ملائکہ کو اپنے ساتھ شریک کیا اس فعل میں. اب جہاں ملائکہ کو اپنے ساتھ شریک کیا ہے، تو سوچئے کس فعل میں شریک کیا ہے. یصلون علی النبی، اپنے محبوب سیدنا محمد مصطفیٰ پر درود و سلام پڑھنے کے فعل میں شریک کیا ہے. وہاں بھی آقا علیہ السلام کی عظمت کی خاطر، وہاں بھی آقا علیہ السلام کی قدر و منزلت کی خاطر، وہاں بھی آقا علیہ السلام کے علو شان کی خاطر ان کو شریک کیا ہے اس واؤ عاطفہ میں. مگر وہاں بھی آپ دیکھیے، جب شریک کیا ہے تو صیغہ واحد کا نہیں استعمال کیا فعل میں، ضمیر واحد کی نہیں، ضمیر جمع کی ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یصلون جمع کا صیغہ، جمع کا فعل، تو ضمیر جمع کی رکھی ہے، واحد کی نہیں بنائی. اور اگر یہاں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ تھا نا، چونکہ حضور علیہ السلام کا معاملہ تھا، یہ بڑی دقیق چیزیں ہیں. جب تک قرآن میں غوطہ زن ہو کر ایک ایک آیت کے اسلوب میں کیا کیا فرق ہے اور کیوں فرق ہے، جب اس تہ میں نہیں اتریں گے، آپ کو قرآن کے معنی اور معرف کا درک نہیں نصیب ہوگا، ادراک اور معرفت. اور جب تک قرآن کی حقیقی معرفت معنی کی نہیں ہوگی، آپ صحیح عقائد اخذ نہیں کر سکیں گے، گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے. کیونکہ یہاں معاملہ تھا اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کا،
تو حضور کی عظمت اور محبوبیت اور آقا علیہ السلام کی قدر و منزلت کی خاطر صحابہ کرام کو یہ شرف دے دیا کہ واو عاطفہ کے ذریعے شریک ہو جائیں اس فعل میں، حضور پر درود پڑھنے کے فعل میں، کہا ملائکہ کو تم بھی شریک ہو جاؤ میرے ساتھ، آقا علیہ السلام کے صدقے ملائکہ کو یہ شرف ملا۔ اب اللہ رب العزت اہل ایمان اور اہل ذکر پر بھی درود بھیجتا ہے اور فرشتے بھی بھیجتے ہیں، وہ ذکر بھی آیا۔ اب اس کا اسلوب دیکھیے، واو عاطفہ کے ذریعے شریک نہیں کیا فرشتوں کو، واہ فرشتوں کو جدا کر دیا۔ جب اہل ایمان اہل ذکر اور مومنین اور ذاکرین پر درود بھیجنے کی بات آئی تو چونکہ آقا علیہ السلام کی ذات نہیں تھی وہاں ذکر میں، لہذا فرشتوں کو جدا کر دیا وہاں خود سے، واو عاطفہ کے ذریعے شریک نہیں کیا ایک فعل میں۔ اور وہ کون سا مقام ہے؟ فرمایا ہو الذی یصلی علیکم وملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور۔ وہاں علیکم کر کے کہہ کر تفریق کر دیا، علیکم درمیان میں ڈال دیا۔ ملائکہ جب حضور پر درود بھیجتے ہیں تو علی النبی کو درمیان میں وارد نہیں کیا، یوں نہیں کہا ان اللہ یصلی علی النبی و ملائکتہ، ایسے نہیں کہا۔ آپ دیکھیے نا، غور طلب بات ہے، دونوں آیتوں کا موازنہ کریں اور اس فرق میں کچھ تو نکلنا چاہیے، کوئی حکمت، کوئی معنی، کوئی راز، کوئی اصول تو ہونا چاہیے۔ اللہ رب العزت کلام اصول کے بغیر نہیں ہوتا، یوں ہی بدل نہیں دیتا اللہ رب العزت اپنے طریقے کو، اپنے سٹائل کو، اپنے کلام کو۔ یہاں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ و اصیلا هو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور۔ یہاں فرمایا اے ایمان والو، کثرت سے اللہ کا ذکر کیا کرو۔ یہاں چونکہ اللہ کے ذکر کی بات ہے، وہاں اپنے محبوب مصطفیٰ پر درود کی بات ہے، اپنے ذکر کی بات ہے، یہاں ملائکہ کو الگ کر دیا۔ اپنے محبوب مصطفیٰ پر درود و سلام کی بات ہے، ملائکہ کو ساتھ شریک کر لیا۔ یہ شرف کسی کے صدقے سے نصیب ہو رہا ہے، عام قاعدے میں نہیں۔ ہمارے اوپر، اہل ایمان پر اگر اللہ کا ذکر کریں تو ملائکہ کا درود آئے، اللہ درود بھیجے، تو عام قاعدے پہ رکھ دیا ہمیں، عام قاعدے پہ، اپنے ٹھکانے پہ رکھا ملائکہ کو، اپنی جگہ پہ رکھا۔ فرمایا ہو الذی یصلی علیکم، مکمل کر دیا جملہ، یہ وہی ذات ہے جو تم پر درود بھیجتا ہے اللہ، جملہ مکمل ہو گیا۔ آپ دیکھ لیجئے وملائکتہ، اب اس کے علیکم کہہ کے اب واو آئی ہے، واو عاطفہ، اب ان کو کہا کہ اور فرشتے بھی بھیجتے ہیں تاکہ اللہ تمہیں گمراہی کے اندھیروں سے نکال کے نور کی طرف لے جائے۔ تو یہ اسلوب ذہن میں رکھ لیں، ہو الذی یصلی علیکم، جملہ مکمل ہو گیا، اس کے بعد واو عاطفہ لائے ہیں، وملائکتہ، اور اس کے فرشتے بھی بھیجتے ہیں تمہارے اوپر درود اگر تم اللہ کے ذکر کرنے والے بنو۔ یہ اصول، اب حضور علیہ السلام پہ درود و سلام بھیجا جا رہا ہے، وہاں اصول ہے ان اللہ وملائکتہ، وہاں یوں نہیں فرمایا ان اللہ یصلی علی النبی وملائکتہ، کہ بے شک اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے۔ اہل ایمان اللہ کا ذکر کرنے والوں کے لیے کہا بے شک اللہ ان پر درود بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے، وہاں یوں فرمایا، یہاں یوں نہیں فرمایا کہ بے شک اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے، یہاں یہ نہیں فرمایا، یہاں کہا بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ حضور پر درود بھیجتے ہیں کا حصہ یہ جملہ بعد میں مکمل کیا، فرشتوں کو واو عاطفہ کی شکل میں اپنے فعل میں شریک پہلے کیا، یہ اپنے ساتھ جو شریک کیا یہ صدقہ ہے محبت مصطفیٰ کا، عظمت مصطفیٰ کا، نسبت مصطفیٰ کا، درود مصطفیٰ کا اور سلام مصطفیٰ کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو آپ نے دیکھا کہ مخلوق کو اللہ رب العزت واو عاطفہ کی شکل میں اپنے ساتھ کبھی شریک نہیں کرتا، جملہ مکمل کر کے یا کوئی فعل درمیان میں لا کے فاصلہ کر دیتا ہے،
اس کے بعد پھر ان کو ان کا ذکر کرتا ہے ایڈیشن کے طور پر. لیکن آقا علیہ السلام کو اپنے ساتھ شریک کرتا ہے یا یہاں فرشتوں کو آقا علیہ السلام کے ذریعے آقا کی وجہ اور آقا کے وسیلے سے شریک کیا ہے؟ لیکن پھر آپ دیکھیے گے کہ دونوں جگہوں پر ضمیر وہاں یصلون شریک کیا مگر ضمیر جمع کی یوز کی. اب عربی کا ایک قاعدہ ہے یاد رکھ لیں, یہاں ایک ایکسیپشنل قاعدہ ہے جو وہ بیان کر دوں. وہ یہ ایکسیپشنل قاعدہ یہ ہے کہ اگر ضمیر یا فعل یہ پہلے آ جائے اسماء کا ذکر کرنے سے پہلے اور دو کا ذکر ہو بعد میں, تو پہلے آ جائے تو واحد کا صیغہ استعمال ہو سکتا ہے, واحد کا استعمال ہوتا ہے. اگر فعل پہلے ہو اس میں ضمیر واحد کی یوز ہو جائے گی, بعد میں پھر دو ذاتوں کا ذکر آ سکتا ہے. یا دوسری شکل یہ ہے کہ دو اسماء کا, دو افراد کا ذکر آ رہا ہے اور فعل درمیان میں آ جائے دو کے درمیان, جیسے ہو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ, تو لفظ اللہ, اللہ کی ذات, الذی اور ملائکہ کے درمیان یصلی آ گیا کہ وہ درود پڑھتا ہے, تو تب بھی واحد کی ضمیر استعمال ہو جاتی ہے اس صیغے میں. تو صرف دو صورتیں ہیں ضمیر واحد کی, یا دونوں سے پہلے ذکر آ جائے فعل کہا جائے گا یفعل ابو بکر و عمر ہاکذا, کہ ابو بکر اور عمر یہ کام کر رہے ہیں. یفعل پہلے آ جائے تو پھر ابو بکر و عمر دونوں کے نام سے پہلے یفعل واحد کا صیغہ ہو جائے گا, اور اگر یہ فعل بعد میں ذکر ہو اور اسم دونوں پہلے آ جائیں, مثلاً ان ابا بکر و عمر یفعل ہاکذا نہیں کہا جائے گا. پھر اگر دو کا ذکر پہلے آ گیا تو ہو جائے گا ان ابا بکر و عمر یفعلان ہاکذا, یہ دونوں اس طرح کام کر رہے ہیں, پھر تثنیہ کی ضمیر آئے گی چونکہ دو آ چکے ہیں نا پہلے, اب ان دو کو بیان کرنے کے بعد اب فعل آ رہا ہے, لہذا اس میں ضمیر دو کی ہی ہوگی. اور اگر فعل پہلے آ جائے تو وہ دونوں پر وارد ہو جاتا ہے, اس میں واحد کا ہو سکتا ہے, اور دو کے درمیان آ جائے تو پھر بھی واحد کا یوز ہو سکتا ہے کہ دونوں پچھلے اور اگلے پر الگ الگ اس کا اطلاق ہو جاتا ہے. لیکن دو کے بعد آئے تو یاد رکھ لیں پورے عربی ادب میں اور پورے قرآن میں کہیں بھی دو اسم پہلے آ جائیں اور بعد میں فعل کا ذکر ہو اور اس میں ضمیر آئے تو وہ صیغہ کبھی واحد کا استعمال نہیں ہوگا. دو کا ہے تو تثنیہ کا ہوگا, دو سے زیادہ نام ہے تو جمع کا ہوگا. یہ ان ایکسیپشنل پرنسپل ہے. اب اس کی روشنی میں اب قرآن مجید کو دیکھیے, اب پوری وضاحت آپ جان گئے. اب ارشاد ہوتا ہے جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی, وہ یتعدی حدودہ, ہو یہ واحد کی ضمیر ہے, ضمیر الواحد, اور اس کی حدود کو توڑا تو پھر وہ جہنم میں جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تثنیہ کا, ہما کا صیغہ استعمال نہ کر کے, تثنیہ کی ضمیر استعمال, دو کی ضمیر استعمال نہ کر کے, دو کے لیے ایک کی ضمیر استعمال کر کے اللہ اور اس کے رسول کے لیے ثابت کر دیا کہ دونوں میں سے جو بھی حد مقرر کرے وہ ایک ہی حد ہوگی, خواہ وہ حد قرآن سے مقرر ہو, خواہ وہ حد حدیث رسول اور سنت رسول سے مقرر ہو, وہ شیء واحد ہے, وہ ایک ہی حد تصور کی جائے گی, اس کو دو الگ حدیں تصور نہیں کیا جائے گا. یہ پہلا قاعدہ. اب یہ آیت کریمہ میں نے آپ کو بتا دی تھی, یہ سورہ نساء, اس سورت کا نمبر ہے 4, سورہ نمبر 4 چیپٹر, اور ورس نمبر 14. اب دوسری آیت, اب میں نے بحث سمجھا دی ہے, اب صرف آیتیں کوٹ کر دوں گا آپ سمجھ جائیں گے. فرمایا سورہ انفال, اور سورہ انفال کا یہ جو چیپٹر ہے سورہ ہے یہ 8 ہے 8, اور آیت نمبر 20 سورہ انفال کی, فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون, اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اس سے روگردانی نہ کرو حالانکہ تم جانتے ہو
کہ وہ دونوں کا حکم ایک ہی حکم ہے، حالانکہ تم سن رہے ہو کہ اللہ رب العزت کا فرمان یہ ہے، جان رہے ہو. تو یہاں چاہیے یہ تھا عربی عام قاعدے کی روح سے کہ کہا جاتا ولا تولوا عنہما. اس کو امام قرطبی نے بھی بیان کیا اور کئی اور ائمہ نے بھی. ایک مسلمہ قاعدہ، اس پر کوئی اختلاف نہیں ہے، یاد رکھ لیں. یہ بات نہیں ہے کہ اس پر کسی اور نے اختلاف کیا ہو، ایک مسلم قاعدے کی بات ہے. قاعدے کی روح سے چاہیے تھا کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، ولا تولوا عنہما، اور ان دونوں کی سے روح گردانی نہ کرو دونوں کے حکم سے. انہما نہیں کہا، فرمایا اللہ اور رسول کی اطاعت کرو، اطاعتیں دونوں کی بیان کی، اور روح گردانی کے لیے کہہ دیا ولا تولوا عنہ، ہو واحد کی ضمیر ہے، اور اس سے روح گردانی نہ کرو. اب میں پوچھتا ہوں کہ اس سے مراد کس سے روح گردانی نہ کریں، اللہ کے حکم سے یا رسول کے حکم سے؟ چونکہ پیچھے دو کی اطاعت کا ذکر آ رہا ہے، اطیع اللہ ورسولہ، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. اگر ایک کا ذکر ہوتا فقط تو تولوا عنہ کا معنی کلیئر تھا، بھئی جس کی اطاعت کا حکم ہے پہلے اسی کے حکم سے روح گردانی کرنے سے روکا جا رہا ہے، اس کے حکم سے روح گردانی نہ کرو، کلیئر تھی. اب مسئلہ یہ ہے، یہاں حکم تو ہے دو اطاعتوں کا، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی، اور پھر حکم آ گیا اس کے حکم سے روح گردانی نہ کرو. تو کیا معنی ہے، اس ضمیر کا مرجع کیا ہو گیا، کس کے حکم سے؟ اللہ رب العزت یہی نقطہ سمجھانا چاہتا ہے کہ جہاں حکم سے روح گردانی کا مطلب آئے تو اس اور اس کے فرق کو مٹا دو. خواہ رسول کے حکم کی نافرمانی کرو گے تب بھی خدا کی نافرمانی، اور خدا کی نافرمانی تو خدا کی نافرمانی، اور حکم رسول کی نافرمانی بھی خدا کی نافرمانی ہے. لہذا اس فتنے کی جڑ کاٹ دی قرآن نے، جو کہے کہ قرآن کو حجت مانتے ہیں اور حکم رسول، سنت رسول، حدیث رسول کو حجت نہیں مانتے. اللہ رب العزت کے اس فرمان کی بغاوت کر دی اس نے. قرآن کہتا ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا مطلب ہے قرآن کی حجت ہونا اور رسول کی حدیث کا حجت ہونا، اور قرآن کہتا ہے اس کے حکم کی نافرمانی نہ کرو. قرآن نے دونوں کو اس کہہ کر ثابت کر دیا کہ حکم حدیث رسول ہو یا حکم کتاب الہی ہو، اس کی حجیت ایک ہے، دو نہیں ہیں، اور ان کی اطاعت بھی ایک ہے. پھر اس کے بعد تیسری آیت کریمہ اسی سورہ انفال میں، چیپٹر 8 آیت نمبر 24، اس میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. اے ایمان والو، اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے لبیک کہو، ان کی پکار پہ لبیک کہو. جب تمہیں بلائیں، حکم دیں، تو فوری اطاعت کرو، سر تسلیم خم کر لو. اذا دعاکم، یہاں پھر ضمیر واحد کی ہے. اب عربی قاعدے کی روح سے ہونا یہ چاہیے تھا اذا دعواکم. ایمان والو، اللہ اور اللہ کے رسول کے بلاوے پر لبیک کہو، سر تسلیم خم کرو، قبول کرو، جب وہ دونوں تمہیں بلائیں. بلائیں، جمع کا صیغہ ہونا چاہیے تھا تثنیہ کا، تو وہ بنتا تھا اذا دعواکم، مگر یہاں تثنیہ کا دو کی ضمیر استعمال نہیں کی، کہا اذا دعاکم، اللہ اور اللہ کے رسول کے بلاوے پر لبیک کہو، اذا دعاکم، جب وہ تمہیں بلائے. بلائیں نہیں کہا، تثنیہ یا جمع نہیں، بلائے، ضمیر واحد کی استعمال کی. کیوں؟ اس فتنے کی جڑ کاٹنے کے لیے کہ کوئی خدا کے بلاوے کو رسول کے بلاوے سے الگ نہ سمجھے، اور رسول کے حکم اور بلاوے کو اللہ کے حکم اور بلاوے سے الگ نہ سمجھے. مینشن دو کا اس لیے کیا تاکہ ذہنوں میں ثبت ہو جائے کہ حکم خدا ہے سن لو، اور ادھر حکم رسول ہے سن لو، ادھر قرآن کا حکم ہے سن لو، ادھر حدیث اور سنت رسول کا حکم ہے سن لو، ادھر اللہ کی اطاعت ہے سن لو، ادھر رسول کی اطاعت ہے سن لو، مگر دونوں کا حکم کیا ہے؟ اذا دعاکم، دونوں کی دعوت ایک ہے، دونوں کی حجیت ایک ہے، دونوں کا وجوب ایک ہے، لزوم ایک ہے. ان کے اتھارٹی ہونے میں
آپ جدا جدا نہیں بنا سکتے، اللہ نے دو کو ایک کے حکم شامل کر دیا۔ سو بحثیت مسلمان، ہمیں کس طرح اختیار پہنچتا ہے کہ ہم دعاکم کو توڑ کر دعواکم کر دیں، ان کے حکم کی حجیت کو جدا کر دیں اور ایک کو مانیں ایک کا انکار کریں۔ اسی گنجائش کو تو اللہ نے رد کیا ہے کہ کوئی اللہ کی بات مانے اور رسول کی بات کو مانے، ماننے کے انکار کا راستہ پیدا نہ کرے۔ اس راستے کو بند کرتے ہوئے کہا بھائی خدا اور اس کے رسول کا بلاوا ایک ہے، حکم ایک ہے، فرمان ایک ہے، حجیت ایک ہے، وجوب ایک ہے، اطاعت ایک ہے، فرضیت ایک ہے، لزوم ایک ہے، آپ ڈیفرینشیٹ نہیں کر سکتے۔ اس تیسری آیت پہ آج کی گفتگو ختم کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں اسی مضمون کو آگے آیات کریمہ کی روشنی میں جاری رکھیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔